الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد قال الله تعالى في كتابه المجيد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله اللہ تبارک و تعالی قرآن مجید فرقان حمید میں اپنے ان بندوں سے خطاب کر کے فرماتا ہے کہ اے لوگوں جو ایمان لائے ہو یا ایھا الناس یا ایھا الذین آمنوا اے لوگوں جو ایمان لائے ہو اتقوا اللہ اللہ سے ڈرو. ایک سوال پیدا یہ ہوتا ہے کہ ایمان لانا ہی تو اللہ سے ڈرنا ہوتا ہے, لیکن اللہ خود فرماتا ہے اے لوگوں جو ایمان لائے ہو اتقوا اللہ اللہ سے ڈرو, حق تقاتی اور اتنا ڈرو جیسا اسے ڈرنے کا حق ہے. اور پھر فرمایا ولا تموتن الا وانتم مسلمون, تمہیں موت نہ آئے مگر اس حال میں کہ تم مسلم ہو. اس سے یہ بات سامنے آتی ہے کہ ایسا بھی ہو سکتا ہے ایمان لانے کے بعد بھی کوئی مسلم نہ ہو. اللہ خود فرماتے ہیں یا ایھا الذین آمنوا اے لوگ جو ایمان لائے ہو. پہلا سوال تو یہ ہے کہ تم اللہ سے ڈرو اور اتنا ڈرو جیسا اسے ڈرنے کا حق ہے. دوسرا سوال, عجیب بات ہے, ایمان لانے کے بعد بھی اللہ فرماتے ہیں خیال رکھو ہے کہ ایسا نہیں کہ تم مسلم نہ ہو, موت کے ساتھ میں تمہاری اوپر آ جائے. ایک انسان ایمان قبول کرتا ہے, اللہ پر ایمان لاتا ہے, کلمہ پڑھتا ہے, وہ مومن ہو جاتا ہے. پھر اس کے بعد مسلم کب ہوتا ہے کہ وہ اپنی تمام چاہتیں تمام خواہشات سب کچھ سمیت اللہ کے آگے گر جائے, اپنے آپ کو اللہ کے حوالے کر دے کہ آج کے بعد میں میری مرضی چلے گی, آج کے بعد میں میری چاہت چلے گی, آج کے بعد میرا سب کچھ اللہ ہی کا ہے اور میں اللہ ہی کی اطاعت اور اللہ ہی کے حکم کے تحت صبح بھی کروں گا, شام بھی کروں گا, دن بھی کروں گا, رات بھی کروں گا, کاموں میں بھی اسی کے مطابق, پہلوں میں بھی اسی کے مطابق, میرے تمام طور طریقے اسی کے مطابق ہوگی, اسی کو مسلم کہتے ہیں. اور اللہ نے فرمایا موت جو
کسی بھی ٹائم آتی ہے اور بتا کے نہیں آتی ہے. تم یہ خیال رکھو کہ ایسے حال میں موت ہے کہ تم مسلم ہو. اور پھر فرمایا ہر وقت اللہ سے ڈرتے رہو, اتقوا اللہ, اللہ سے ڈرتے رہو. یہ اللہ کا ڈر یا یہ تقوا, یہ کیا چیز ہے؟ عام طور پہ ہم نے ایک تصور بنایا ہے کہ تقوا کسی خاص لباس کو کہتے ہیں کہ خاص لباس بنایا جائے, وہی پہنا جائے, اس کو تقوا کہتے ہیں. کسی خاص شکل و صورت کو ہم نے سمجھا ہے کہ خاص شکل و صورت بنایا جائے تو اس کو تقوا کہتے ہیں. کوئی خاص رویے کو سمجھا ہے کہ خاص کوئی اندازے طرز زندگی ہونی چاہیے اور اسی کو تقوا کہتے ہیں. نہیں, ایسی بات نہیں ہے. نبی محترم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک موقع پر فرمایا تقوا کیا ہے؟ فرمایا التقوا ہا ہنا, دل کی طرف اشارہ کیا, التقوا ہا ہنا, تقوا یہاں ہوتا ہے, تقوا یہاں ہوتا ہے, یعنی دل کے اندر ہوتا ہے. یہ لباس کا نام نہیں ہے, یہ شکل و صورت کا نام نہیں ہے, یہ ایک ایسی کیفیت کا نام ہے, ایک ایسی رویے کا نام ہے جس کے مطابق, جس کو اختیار کرنا خالصتاً اس بنیاد پر ہو کہ کہیں اللہ کے غضب کا شکار نہ ہو جاؤں, کہیں اللہ میرے اوپر غصہ نہ ہو جائے, کہیں اللہ مجھ سے ناراض نہ ہو جائے. اور ہر وہ کام جو اللہ کے غضب اور غصے کا سبب بن سکتا ہے اس سے بچنے کا نام ہی تقویٰ ہے. اور وہ رویہ اختیار کرنا, وہ طرز زندگی اختیار کرنا جس میں کھانا پینا بھی آتا ہے, جس میں لباس بھی آتا ہے, جس میں اخلاق بھی آتا ہے, جس میں معاملات بھی آتے ہیں, جس میں سب کچھ آتا ہے, اور وہ سب کچھ انسان یعنی وہ رویہ اختیار کرے, وہ کیفیت اپنے اوپر اختیار کرے جس کے مطابق اس کا رہن سہن بھی, اس کا چلن پھرن بھی, اس کا اٹھنا بیٹھنا بھی, اس کے معاملات بھی, اس کا کردار بھی, اس کا اخلاق بھی, اس کا زبان بھی, اس کا سننا بھی, اس کا دیکھنا بھی, سب کچھ ایک ایسی طرز زندگی اختیار کرے جس کے مطابق وہ ہر وقت وہ تصور کرے کہیں اللہ مجھ سے ناراض نہ ہو جائے, اسی کو تقویٰ کہتے ہیں. اور ایسی زندگی گزارے. حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ نے حضرت عبید بن عاص سے پوچھا, ذرا یہ تو بتاؤ کہ تقویٰ کیا ہے؟ تقویٰ کی معنی کیا ہے؟ تقویٰ کس چیز کو کہتے ہیں؟ حضرت عبید بن عاص نے فرمایا کہ کبھی خاردار راستے سے گزرے ہو؟ کہتے ہاں. کہتے پھر کیا کرتے ہو؟ تو حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ نے جواب دیا کہ جب خردار راستہ ہو اور تنگ ہو تو میں اپنے کپڑوں کو سمیٹتا ہوں کیونکہ جھاڑیوں میں میرے کپڑے الجھ نہ جائیں. حضرت عبید بن عاص نے جواب دیا کہ اسی کو تقویٰ کہتے ہیں, یہی تقویٰ ہے. زندگی کی راہوں میں ایسی طرز زندگی اختیار کرنا, ایسی طرز زندگی, ایسے راستے پر چلنا, اپنی زندگی کے تمام معاملات کو ایسے راستے پر ڈالنا جس پر چلتی ہوئی اللہ کا خوف, اللہ کا ڈر ہر وقت مسلط رہے. کیونکہ تقوی اسی چیز کو کہتے ہیں کہ انسان کو ہر وقت ہی یاد رہے کہ اللہ کے آگے کھڑا ہونا پڑے گا مجھے, ہر وقت یاد رہے کہ ایک دن جانا پڑے گا مجھے, ہر وقت اسے یاد رہے کہ میرا فیصلہ ہوگا ایک دن روضہ محشر میں کھڑا ہوں گا, وہاں میرا کوئی آگے پیچھے نہیں ہوگا, میرے اپنے اعمال ہوں گے. یہی بات سید قطب مشہور مفسر قرآن سید قطب رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ تقوی کی تشریح کرتے ہیں کہ زمین کو بیدار رکھنا, ہر وقت زمین کو بیدار رکھنا, اور فرمایا اللہ کا دائمی خوف اپنے اوپر مسلط رکھنا, کہ اللہ کا دائمی خوف ہو. اور فرمایا زندگی کی راہ پر چلتی ہوئی خواہشات نفس, مغلوب مرغوبات نفس, اور یہ دنیا کی چاہتوں اور دنیا کی بکیڑوں جو انسان کو ہر وقت اپنے اندر بلاتا ہے, ان سے بچ کر کے اپنی زندگی گزارنا اللہ کی اطاعت, اللہ کی حکم, اسی کو تقویٰ کہتے ہیں. یہ ہے تقویٰ. اور اسی بات کو ایک دوسرے مشہور مفسر قرآن حضرت ابو العلاء مودودی رحمتہ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ تقویٰ اس کیفیت کو کہتے ہیں, اس رویے کو کہتے ہیں جس کے مطابق انسان کے دل کے اندر ہر وقت اللہ کا خوف موجود ہو. وہ خاندان کے اندر بیٹھا ہو, بیوی بچوں کے ساتھ ہو, دوستوں کے درمیان ہو, بازار میں گھوم رہا ہو, وہ مارکیٹ میں خریداری کر رہا ہو, وہ دکان میں خرید و فروخت تاجر ہو, تجارت کر رہا ہو, نوکری کر رہا ہو, وہ جہاں کہیں ہو ہر وقت اس کے اوپر
اللہ کا خوف مسلط رہے، یہ ہے تقوی، اسی کو تقوی کہتے ہیں۔ پھر یہ تقوی ایک مومن بندے کو، یعنی یہ اللہ کا خوف ہی ایک مومن بندے کی قدر قیمت کو بڑھاتا ہے۔ قرآن میں کیا فرمایا اللہ نے، ان اکرمکم عند اللہ اتقاکم، تم میں سے سب میں سے اللہ کی نزدیک اور اللہ کے ہاں مقام اس کا بلند ہے جو زیادہ سے زیادہ اللہ سے ڈرنے والا، جو اللہ سے ڈرنے والا۔ اور اس کو جگہ جگہ قرآن میں یہی اشارہ دیا کہ یاد رکھو، جو اللہ سے ڈرنے والے ہوتے ہیں وہ تمہارے حقوق کی بھی حفاظت کریں گے، تمہاری عزت کی بھی حفاظت کریں گے، تمہاری جان کی بھی، اس سے کسی کو کوئی خطرہ ہوگا ہی نہیں کیونکہ وہ اللہ سے ڈرتا ہوگا۔ ان اکرمکم عند اللہ اتقاکم، اللہ کی نزدیک بلند مقام صرف اس کا ہے جس کے اندر اللہ کا خوف زیادہ سے زیادہ ہو۔ اور ایسی ایک موقع پہ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ نبی محترم صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا گیا، سوال کیا گیا، فرمایا پوچھا من اکرم الناس، سارے انسانوں میں سے بہترین انسان کون ہے؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جواب دیا، قال اتقاهم موقعنا، سب سے بلند اور سب سے محترم، سب سے عزت دار، سب سے بڑا وہ ہے جس کے اندر اللہ کا خوف موجود، جس کے اندر اللہ کا خوف موجود۔ پھر اتنا بھی نہیں، یہ تقوی ہی انسان کو اللہ کی طرف سے، مومن بندے کو اللہ کی طرف سے دنیا اور آخرت کی بشارت کی خبر دیتا ہے۔ اس کے ذریعے سے فرمایا اللہ نے، الذین آمنوا وکانوا یتقون، ایمان لایا اور پھر تقوی کی زندگی بھی اختیار کی، صرف ایمان نہیں، یا الذین آمنوا، لوگ جو ایمان لائے، وقالوا یتقون، اور پھر ڈرتے رہے اللہ سے، تقوی اختیار کیا۔ لہم البشرا، ان کے لیے خوشخبری ہے، کس چیز کی؟ فی الحیات دنیا، دنیا زندگی، اور فرمایا والآخرہ، اور آخرت کی بھی، دنیا کی زندگی بھی اور آخرت کی زندگی کی بھی بشارت ہے، خوشخبری ہے، اعلان ہے اللہ کی طرف سے، اللہ ہم سب کی نصیب۔ پھر اتنا بھی نہیں، بلکہ اللہ نے فرمایا، یاد رکھو جو تقوی کی زندگی اختیار کرتے ہیں، اللہ نے جو چیزوں کا اعلان کیا ہے، جو تقوی کی روش پہ چلتا ہے، جو اللہ کے خوف کو اپنے اوپر مسلط رکھتا ہے، فرمایا ومن یتق اللہ، جو اللہ سے ڈرتا رہے، جو اللہ سے ڈرتا رہے۔ اور اللہ کا ڈر یہی ہے کہ ہر وقت انسان کو اپنا قبر یاد رکھنا چاہیے، موت یاد رکھنا چاہیے، قیامت یاد رکھنا چاہیے، اللہ کے آگے کھڑے ہونے کا احساس ہونا چاہیے، اللہ جواب حساب کتاب جوابدہی کا تصور۔ ومن یتق اللہ، جو اللہ سے ڈرے، یجعل له مخرجا، پہلی بات کیا اللہ نے فرمایا کہ میں اس انسان کو ہر مشکل سے، ہر مصیبت سے، ہر پریشانی سے اس کو نکالوں گا، اس کے لیے حق کروں گا۔ اور دوسری بشارت، وَيَرْزُقُهُ مِنْ حَيْثُ لَا يَحْتَسِبُ، اس کا تصور بھی نہیں ہوگا، رزق کے راستے میں ایسے اس کے سامنے کھول دوں گا کہ اس کا تصور بھی نہیں ہوگا، وہاں سے اس کو رزق کے راستے کھل جائیں گے۔ میرے دوستو، بھائیوں اور بہنوں، پھر یہ بھی نہیں، پھر اس تقوی کی زندگی، تقوی کی روش، تقوی کا طریقہ اور تقوی کی کیفیت ایک مومن بندے کو اللہ کی طرف سے بشارت ہے کہ میں دشمن اور اس کی چھالوں سے بھی تمہاری حفاظت اس کو یاد کروں گی۔ فرمایا وَإِن تَصْبِرُوا وَتَتَّقُوا، اگر تم صبر والی زندگی اختیار کرو اور تم اللہ کا خوف والی زندگی اختیار کرو، لا يضركم كيدهم شيئا، دشمن کا کوئی چال، دشمن کا کوئی منصوبہ تمہارے خلاف کامیاب نہیں ہو سکتا ہے۔ آج کیوں دشمن ہماری اوپر مسلط ہے؟ یہ کیوں ہمیں جگہ جگہ عذاب اور مصیبتوں سے دوچار کیا جا رہا ہے؟ ابھی میں یہ ایک بھائی نے بات کی کہ تازہ خبر ہے نیوزیلینڈ میں مسلمانوں کو کہ مسجد میں جا کر کے اور وہاں فائرنگ کیا، اللہ تعالیٰ سب کو اعلیٰ مقام دے۔ یار کی مصیبتوں میں ہم گرفتار، کہ بڑے سارے اسباب ہیں لیکن بنیادی یہ سبب ہے کہ ہمارا تعلق
پہ ہی بنا ہوا ہے. ہمارا تعلق کمزور ہے, ہمارا تعلق یہی رکوع سجود اور وہ بھی طور طریقے اور وہ بھی کتنا پسند. دشمن کا کوئی چال تمہارے خلاف کامیاب نہیں ہو سکتا ہے. پھر اتنا بھی نہیں, یہ تقویٰ اگر معاشرے اجتماعی طور پر اس کو اختیار کرے, اور یہ تب ہوتا ہے جب اجتماعی ماحول میں آپ کے طور طریقوں میں, آپ کے قوانین میں, آپ کے نظام میں اللہ کے خوف کا جز موجود ہو, عنصر موجود ہو, آپ کے تمام طور طریقے, آپ کے تمام قوانین اللہ کے خوف کے بنیاد پر بناتے رہیں, بنتے رہیں, تو پھر وہ معاشرہ ایک اسلامی معاشرہ, اللہ والا معاشرہ بن جاتا ہے. وہاں پر خوف ہوتا ہے, اللہ کی یاد ہوتی ہے. جب کوئی دفتر میں معاملات کرتا ہوگا تو اس کو پتا ہوگا کہ اللہ مجھ سے پوچھے گا. جو کوئی لین دین کرے گا اس سے احساس کرے گا کہ اللہ مجھ سے پوچھے گا. قاضی جب فیصلے کرے گا اس کو معلوم ہوگا کہ اللہ مجھے جواب دینا ہے. مقدمے میں کوئی حاضر ہوگا وہ خود بولے گا مجھ سے جرم ہوا ہے, مجھ سے غلطی ہوئی ہے, کیونکہ اس کو پتا ہوگا کہ اللہ مجھ سے پوچھے گا. یہاں چپ جاؤں اللہ کو اللہ کے ہاتھوں نہیں چھپ سکتا ہوں. یہ سارا معاشرہ ایک اس طرح اگر بن جائے, اسی کو تقویٰ کہتے ہیں. یہ تقویٰ کا معاشرہ ہوگا, اور جب ایسا معاشرہ ہوگا تو اللہ نے ان کے لیے کیا خوشخبری فرمائی, فرمایا وَلَوْ أَنَّ أَهْلَ الْقُرَى آمَنُوا, اگر یہ بستی والے, بستی ہو وہ ملک ہو, یہ ایمان لائے, وَاتَّقَوْا, اور تقویٰ کی روش اختیار کرے, اللہ کی خوف والی زندگی اختیار کرے اپنے تمام معاملات میں, تو اللہ نے فرمایا لَفَتَحْنَا عَلَيْهِمْ بَرَكَاتٍ مِّنَ السَّمَاءِ وَالْأَرْضِ, تو میں آسمانوں کا بھی اور زمین کے بھی خزانے کے دروازے اس کے لیے کھول دوں گا. کتنی بڑی خبر ہے, آسمانوں کے اور زمین کے خزانے کے دروازے ان کے لیے کھول دوں گا. یہی وہ بنیاد ہے کہ ابو ذر غفاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ نبی محترم صلی اللہ علیہ وسلم سے کے پاس حاضر ہوتے ہیں اور کہہ فرماتے ہیں اوسی یا رسول محترم صلی اللہ علیہ وسلم مجھے کچھ نصیحت کی, تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کیا فرمایا, فرمایا قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اوسی, میں تجھے نصیحت کرتا ہوں. کس چیز کی؟ بتقوی اللہ, اللہ کے خوف کی نصیحت کرتا ہوں, کہ ہر وقت اپنے اوپر مجھے تم جہاں کہیں بھی ہو اللہ کا خوف اپنے اوپر مسلط رکھو. بتقوی اللہ, میں تجھے نصیحت کرتا ہوں اللہ کے خوف, فإنها رأس الأمر كله, اور یہ وہ بنیادی چیز ہے کہ انسان تمام نیکیوں کی بنیاد یہی سے ہوتی ہے. شر سے بچنے کی جدوجہد یہی سے شروع ہو جاتی ہے, برائی سے بچنے کا راستہ یہی سے بنتا ہے. تقویٰ دل کے اندروں تو نیکی کے جذبات پیدا ہو جاتے ہیں, نیک عمل کرنے کے خواہشات پیدا ہو جاتے ہیں, طلب پیدا ہو جاتا ہے. تقویٰ دل میں ہو تو برائی سامنے آتی ہے پر قابو نہیں ہوتا ہے, شیطان کا کنٹرول نہیں ہوتا ہے. یہ وہ چیز تھی حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہ شیطان کو اس کے راستہ چھوڑتے تھے, بس نہیں چلتا تھا اور بس نہیں چلتا ہے. حضرت عمر بن عبدالعزیز کے بارے میں آتے ہیں کہ وہ رات کو تنہائی میں بیٹھ جاتے تھے اور روتے تھے. ایک دن بیوی نے اسے پوچھا آپ کیا بات ہے, آپ تنہائی میں کیوں روتے ہو؟ اس نے ٹالنے کی کوشش کی لیکن بیوی پیچھے پڑ گئی اور کہا کہ دیکھو اس بات سے ہو سکتا ہے مجھے کوئی نصیحت مل جائے. اس نے کہا کہ اے میری پیاری بیوی, بات دراصل یہ ہے کہ جب تنہائی میں بیٹھ جاتا ہوں تو مجھے سوچ سمجھ آ جاتا ہے کہ میں پوری مسلمانوں کا خلیفہ ہوں, اس کا سربراہ ہوں, اور پھر میرے سامنے یتیم آ جاتے ہیں, میرے سامنے غریب آ جاتے ہیں, میرے سامنے بیوائیں آ جاتی ہیں, میرے سامنے معذور آ جاتے ہیں, میرے سامنے بوڑھے آ جاتے ہیں, میرے سامنے مظلوم آ جاتے ہیں, میرے سامنے دنیا کے جو بھی محتاج ہے سب آ جاتے ہیں اور کڑے ہو جاتے ہیں, اور پھر میں اپنے آپ کو اللہ کے دربار میں تصور کرتا ہوں کہ میں کھڑا ہوں اللہ کے دربار میں اور یہ سارے میرے سامنے کھڑے ہیں, میرے خلاف انہوں نے مقدمہ دائر کیا ہے, اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو جیسے فرمایا ہے کہ میں غریبوں کا محتاج ہوں گا اور میں مظلوموں کا اور میں مجبوروں کا وکیل ہوں گا, مقدمہ دائر کروں گا. کہیں ایسا نہیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم میرے بھر میں مقدمہ دائر کری کیا تو میں کیا جواب دوں گا, یہ چیز مجھے بلاتا ہے. یہی وہ تقویٰ ہے, یہی خوف ہے اللہ کا. اسی لیے اللہ نے فرمایا یا ایھا الذین آمنوا اے لوگ جو ایمان لائے ہو اتقوا اللہ اور وقت اللہ سے ڈرتے ہو, اور حق کا تو بات یہ اتنا ڈر جائے سب سے ڈرنے کا حق ہے. دنیا میں اسی پائی سے ہم کتنا ڈرتے ہیں,
दुनिया में एक सिपाही से हम कितना डरते हैं, महामारी से सिपाही होता है कितना डरते हैं, और फिर डरने का भी उससे बड़ा उससे बड़ा उससे बड़ा वो तो बहुत ही डरते हैं। और जो रब कायनात है, जो खालिक कायनात है, जो मालिक कायनात है, जो आखिर मुतलक है, जो बादशाहों का बादशाह है, उससे तो इसी भी ज्यादा डरना चाहिए। आपका तो गलती बोला तबूतना, बस ये याद रखो जिंदगी के तौर पर तुम्हें हर वक्त ख्याल रखो कि कोई ऐसा काम ना हो जाए जिस जो इसकी बुनियाद पर अल्लाह की या मुस्लिम उस दायरे से निकल जाए। अल्लाह मुझे भी और सबको इन बातों पर अमल करने की तौफीक अता फरमाए। वाखिर दुआना अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन।